الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء وقال النبي صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں، عزیز دوستو، دینی اسلامی بھائیوں، اللہ رب العالمین نے ہم کو دنیا میں بھیجا اور بے مقصد نہیں بھیجا. دنیا میں اللہ نے جتنی چیزیں پیدا کی ہیں کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں ہے، اور ان تمام چیزوں میں اللہ رب العالمین نے ایک توازن رکھا ہے. جب تک تمام چیزیں ایک توازن کے ساتھ اپنی ڈیوٹی پوری کرتی رہیں گی، اس وقت تک یہ دنیا کا نظام باقی رہے گا، اور جب ان چیزوں میں توازن ختم ہو جائے گا، بے اعتدالی پیدا ہو جائے گی، تو یہ دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا، یہ دنیا باقی نہیں رہے گی. انسان کا وجود بھی ایک دنیا ہے، اور اس کے اندر جتنی چیزیں اللہ رب العالمین نے پیدا فرمائی ہیں ان تمام چیزوں کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں. ہر چیز ایک توازن کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو پورا کر رہی ہے. گردے ایک خاص مقدار میں فلٹریشن کا کام کر رہے ہیں، صفائی کا کام کر رہے ہیں. معدہ ایک خاص انداز سے کام کر رہا ہے، پھیپھڑے ایک خاص انداز سے کام کر رہے ہیں، جگر ایک خاص انداز سے کام کر رہا ہے. اگر ان میں سے کسی بھی چیز کے اندر توازن ختم ہو جاتا ہے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے، اور اگر توازن ختم ہونا کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے تو انسان کا وجود ختم ہو جاتا ہے. بالکل اسی طریقے سے دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے جو چیزیں پیدا کی ہیں، جو دن کا آنا، رات کا آنا، دن کا جانا، رات کا جانا، ہواؤں کا چلنا، بارش کا آنا، سورج کا ایک خاص مقدار کے اندر زمین پر اپنی کرنوں کا پھینکنا، چاند کا ایک خاص انداز سے اپنی روشنی کو پھیلانا، ستاروں کی چمک، یہ تمام چیزیں ایک توازن کے ساتھ اس دنیا کے اندر کام کر رہی ہیں. اور کسی ایک چیز کے اندر اگر عدم توازن پیدا ہو جائے تو دنیا کے اندر طوفان آنے لگتے ہیں، دنیا کے اندر تباہیاں آنے لگتی ہیں. اور توازن پیدا کرنے والی ذات اللہ رب العالمین کی ذات ہے، اور توازن کا راستہ بتلانے والی ذات محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اللہ کے حکموں کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق
جب تک انسان اپنی ذمہ داری کو پورا کرتا رہے گا اللہ رب العالمین اس کائنات کے نظام کو چلاتے رکھیں گے اور اس کائنات کے نظام کو برقرار رکھیں گے. اور اگر کوئی بھی اللہ رب العالمین کے مد مقابل کھڑا ہو جائے گا تو اللہ رب العالمین کا ایک قانون ہے اور وہ قانون فطرت میں تبدیلی نہیں آتی کہ اللہ رب العالمین ایک کے ذریعے سے دوسرے کو تباہ کر دیں گے. اور اللہ رب العالمین کے احکامات کو محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں کو جو پورا نہیں کرے گا اس کے لیے اللہ کا قانون ہے فَإِن تَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر اللہ کے احکامات سے اعراض کرو گے اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرو گے تو اللہ تمہارے محتاج نہیں. جب ایک زمانے میں مسلمانوں نے اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کیا تو اللہ رب العالمین نے تاتارستان سے قوموں کو اٹھایا اور انہوں نے وہ لوگ جو نام سے مسلمان تھے وہ لوگ جو شان سے مسلمان تھے وہ لوگ جو بڑے حسین و جمیل تھے لیکن اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کر رہے تھے تو اللہ رب العالمین نے 22 لاکھ میں سے 19 لاکھ کو ختم کروا دیا. اور پھر انہی کے اندر جو جنگجو تھے اور وہی لوگ جو اللہ کے باغی تھے انہی کو اللہ رب العالمین نے اپنے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنایا اور غلام بنانے کے بعد ان سے وہ کام لیا کہ اسی نسل کے اندر عالمگیر اورنگزیب رحمت اللہ علیہ نظر آتے ہیں. فتاوی عالمگیر کوئی کہہ نہیں سکتا کہ اتنی عظیم الشان کتاب یہ وہی تاتاری ہیں جنہوں نے ایک وقت میں بغداد کے کتب خانوں کو دریا برد کر دیا تھا اور وہی اتنی عظیم الشان دین کی خدمات انجام دے رہے ہیں. تو اللہ کا دستور ہے فَإِن تَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ کہ اگر کوئی آدمی اللہ کی عطا کی بھی ذمہ داری کو پورا نہیں کرتا تو اللہ رب العالمین ہمارے تمہارے محتاج نہیں. آج اگر دیکھا جائے تو ساری دنیا کے اندر کسی نہ کسی شکل کے اندر فساد ہی فساد ہے, کسی نہ کسی شکل کے اندر بگاڑ ہی بگاڑ ہے. ظاہر سی بات ہے کہ اگر کہیں بگاڑ ہے اور کہیں فساد ہے تو اس بگاڑ اور فساد کا سبب کیا ہے وہ اللہ نے بتلایا ہے, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس فساد کے ختم کرنے کا طریقہ بھی سکھلایا ہے. کیونکہ جیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پچھلی قوموں کو جس طرح اللہ نے فلاح عطا کی, گزشتہ قوموں کو جس طرح اللہ رب العالمین نے اصلاح کے لیے لوگوں کو طریقے سکھلائے تو موجودہ زمانے کی بیماریوں کی بھی اصلاح اسی طریقے کے مطابق ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ بیماری پرانی ہو اور اصلاح کا طریقہ نیا, کیونکہ اللہ رب العالمین کے جتنے بھی ضابطے ہیں وہ اللہ کے ضابطے کلیاں ہیں, اکثریاں نہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ رب العالمین ایک ضابطے سے کسی قوم کو کامیاب کرے اور اسی ضابطے سے کسی قوم کو ناکام کرے. اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ رب العالمین نے جو ضابطہ رکھا ہو اس ضابطے کی بنیاد پر کسی کی اصلاح نہ ہو. تو اگر ہم دیکھیں تو ایک بے چینی کا بازار گرم ہے, بے اطمینانی کا بازار گرم ہے اور ہر طرف افراتفری ہے اور ایسا لگتا ہے کہ ہر شخص خود غرض ہو گیا, ہر شخص مفاد کا بندہ ہو گیا اور ہر شخص کے سامنے اپنی فکر سے آگے کوئی فکر نہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو جو لوگ قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں اور احادیث مقدسہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ان تمام بیماریوں کا سبب ایک ہی بیماری ہے جس کو ام الامراض کہا جائے گا, جو تمام بیماریوں کو جنم دینے والی, اور وہ بیماری
جس طرح کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ ارشاد فرمایا حب الدنیا رأس کل خطیہ, کہ دنیا کی محبت تمام غلطیوں, لغزشوں, گناہوں کی جڑ ہے. اگر ہم غور کریں تو ہم کو یہ بات ہر جگہ نظر آئے گی. کوئی آدمی کسی کا حق ضائع کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے اس کے دل میں دنیا کی محبت ہے. کوئی آدمی کسی کو نقصان کیوں پہنچا رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کو دنیا کی چیزوں سے محبت ہے. کوئی آدمی ذخیرہ اندوزی کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کے دل کے اندر دنیا اور پیسے کی محبت ہے. کوئی آدمی کسی کو پریشانی کے عالم میں کیوں مبتلا کر رہا ہے؟ کیونکہ اس کے دل میں دنیا کی محبت ہے, پریشان کر کے وہ دنیا کو حاصل کرنا چاہتا ہے. کوئی آدمی شراب کیوں پی رہا ہے؟ کیونکہ اس کے دل میں دنیا کی لذتوں کی محبت ہے. کوئی آدمی زنا کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ اس کے دل کے اندر دنیا کی چیزوں کی محبت ہے. اس طرح غور کرتے چلے جائیے تو آپ کو یہ بات بالکل روز روشن کی طرح واضح نظر آئے گی کہ حب الدنیا رأس کل خطیہ, کہ دنیا کی محبت تمام برائیوں کی جڑ ہے, ام الامراض ہے. ایک اور موقع پر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الدنیا حلوۃ خضرا, کہ دنیا بڑی میٹھی چیز ہے, یعنی اس کی رانائی, اس کی خوبصورتی, اس کی زیب و زینت ایسی ہے کہ آدمی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتا, اور اس کی لذتیں اتنی عجیب غریب ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خضرہ جیسے کہ سرسبز کوئی چیز ہو, کہ ہر آدمی کو سرسبز چیز سے محبت اور انسیت ہوتی. لیکن ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات ارشاد فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے خالق نے دنیا کو تو اس طرح بنایا ہے, لیکن تم کو جو خالق نے بنایا ہے اس کی کیا ذمہ داری ہے, اور اس نے تم پر کیا ذمہ داری عائد کی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَإِنَّ اللَّهَ مُسْتَخْلِفَكُمْ, کہ اللہ رب العالمین نے تم کو خلیفہ بنا کے بھیجا ہے. فَيَنظُرْ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, تاکہ اللہ رب العالمین دیکھے کہ تم اس دنیا کی رانائیوں میں الجھ کر اپنی آخرت کو فراموش کر رہے ہو, یا اس دنیا کو اپنی آخرت کا ذریعہ بنا رہے ہو. اگر دنیا کی رایانوں میں الجھ کر دنیا کو بھی برباد کر رہے ہو, آخرت کو بھی برباد کر رہے ہو, تو تم ناکام ہو, اور تم نے اپنے فرائض منصبی کو ادا نہیں کیا, فراموش کر دیا. لیکن اگر تم نے دنیا کی زندگی کو سامنے رکھا لیکن آخرت کی تیاری کے لیے اس کو ذریعہ بنایا, تو پھر تم کامیاب ہو اور اپنے تم نے فرائض منصبی کو پورا کیا. ان اللہ مستخلفکم, اللہ رب العالمین نے تم کو خلیفہ بنایا ہے, اور فینظر کیف تعملون, اور اللہ رب العالمین نے دنیا کو اتنا حسین بنا کر یہ بات سمجھا دی ہے کہ تم کو اس دنیا کے اندر رہ کر دنیا کے اندر الجھنا نہیں, اس دنیا کو اپنی آخرت کا ذریعہ بنانا ہے, نہ اس دنیا کو چھوڑنا ہے کہ رہبانیت اختیار کر لو اور رہبانیت اختیار کر کے کسی غار کے اندر جا کے بیٹھ جاؤ, تمام چیزوں کو فراموش کر دو. اللہ رب العالمین نے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو ہم کو دین عطا فرمایا, اس دین کے اندر ہم کو یہی بتلایا گیا ہے کہ تمہیں شادی بھی کرنی ہے اور بیوی بچوں کی ذمہ داری بھی پوری کرنی ہے, لیکن ان کو آخرت کا ذریعہ بنانا ہے. شادی چھوڑ کر تم اللہ کے راستے پہ چلنا چاہو تو یہ تمہاری غلط فہمی ہوگی. تجارت کو چھوڑ کر تم اللہ کے راستے پر چلنا چاہو تو یہ تمہاری غلط فہمی ہوگی. شریعت کے مذاق کو اور شریعت کے مزاج کو سمجھنا نہ ہوگا. دنیا کے اندر رہنا ہے, دنیا کو برتنا ہے, لیکن اس دنیا کو آخرت کا ذریعہ بنانا ہے. یہی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور انداز سے فرمائی الدنیا مزرعۃ الآخرۃ, کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے. انسان اپنی زمین کے اوپر ہل چلاتا ہے, دانے ڈالتا ہے,
फसल उगती है तो फिर जब फसल पक जाती है उस वक्त काटने का वक्त आता है। तो दुनिया के अंदर इंसान को हल चलाना है, दुनिया के अंदर बीज बोना है, और इसकी फसल तैयार जब होगी, जब अल्लाह के दरबार में हाजिरी होगी, उस फसल को काटना है वहां जाकर। ये वो तवाजुन है कि जिस तवाजुन की तालीम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। अब अगर इस तवाजुन से हटकर कोई काम किया जाएगा तो ये इस्लाम की सही तस्वीर पेश करना नहीं होगा कि एक तरफ दुनिया को असल समझकर उसी में लग जाएं। जैसे दुनिया में बहुत से लोग हैं कहते हैं कि हम रिफाही काम कर रहे हैं, ये एक इबादत है, लिहाजा इबादत कर रहे हैं तो हमको नमाज की ज़रूरत नहीं, हमको रोज़े की ज़रूरत नहीं, हमको हज की ज़रूरत नहीं, हमको ज़कात की ज़रूरत नहीं, हम रिफाही काम कर रहे हैं। इसी तरीके से एक डॉक्टर है, डॉक्टर से कहिए भाई नमाज पढ़ लीजिए, तो कहते हैं कि मैं बंदों की खिदमत कर रहा हूँ, इससे बड़ी क्या खिदमत होगी, नमाज बाद में पढ़ूंगा। ये अदम तवाज़ुन है। अगर किसी आदमी को देखिए कि वो नमाजें पढ़ा जा रहा है और जिक्र में लगा हुआ है, उससे कहिए कि भाई अपने बाल बच्चों की फिक्र कर लो, तो वो कहता है कि मैं अल्लाह को राजी कर रहा हूं, ये काफी नहीं है। तो याद रखिए ये दोनों बेइतदालियां, ये इस्लाम की सही तस्वीर नहीं। इस्लाम की सही तस्वीर यह है कि जैसे मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब घर में होते तो लगता ही नहीं था कि इनको कभी आखिरत की कोई फिक्र होगी, और लगता ही नहीं था कि ये मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन है। और लेकिन जैसे ही अजान हुई तो चेहरे का रंग मुतगैर हो जाता और ऐसा लगता कि वो हमको पहचानते ही नहीं। यह है तवाजुन जो मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखला के गए। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, इस वक्त दुनिया के अंदर फसाद ही फसाद है, और उन फसाद की वजह जो हदीस में जिक्र की गई, कुरान में जिक्र की गई, वो दुनिया की हद से ज्यादा बड़ी हुई मोहब्बत है। और मुख्तलिफ जराए से इस मोहब्बत को बढ़ाने की कोशिश की जाती है। और आखिरत से गफलत बढ़ती चली जा रही है, और अगर आखिरत की फिक्र करने की कोशिश की जा रही है तो ऐसा तसव्वुर पेश किया जा रहा है जैसे कि राहिब का तसव्वुर होता है, एक पादरी का तसव्वुर होता है कि दुनिया को छोड़कर, तमाम चीजों को छोड़कर मस्जिद में आकर फना हो जाना है। तो दोनों तरफ से अदम तवाजुन है, दोनों तरफ से बिगाड़ ही बिगाड़ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ मुसलमानों को दुनिया से बेरगबती की तरफ मुतवज्जे फरमाते हैं तो दूसरी तरफ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको उनकी जिम्मेदारियां याद दिलाते हैं और एक एक जिम्मेदारी को जिक्र फरमाते हैं। अगर तुम पड़ोसी हो तो पड़ोसी की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारियां हैं, अगर तुम वालिद हो तो वालिद की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी है, अगर तुम बेटे हो तो बेटे की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी है, अगर तुम मुरब्बी हो तो मुरब्बी की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम हुक्मरान हो तो हुक्मरान होने की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम ताजिर हो तो ताजिर होने की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम काश्तकार हो तो काश्तकार होने की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम मुलाजिम हो तो मुलाजिम की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम उस्ताद हो तो उस्ताद की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर तुम शौहर हो तो शौहर की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी, अगर कोई औरत बीवी है तो बीवी की हैसियत से तुम्हारे ऊपर क्या जिम्मेदारी। मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज को डिफाइन किया, हर चीज को वाजे किया, हर चीज को बतलाया, हर चीज के अंदर तवाजुन बरकरार रखा। यही हुसून है शरीयत मोहम्मदिया का। फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं यूं फरमाते हैं कि एक मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान जब दुनिया से जाता है तो उसके साथ तीन चीजें जाती हैं, एक उसके घर वाले, दूसरा उसका मालो मता, और तीसरे उसके आमाल। दो चीजें वापस आ जाती हैं उसको छोड़कर,
और एक चीज उसके साथ रह जाती है, दो चीजें जो छोड़कर उसके साथ छोड़ देती हैं और उसको छोड़ के वापस आ जाती हैं, एक उसका माल है और दूसरे उसके घर वाले। और उसके साथ जो रहने वाली चीज है वो उसके आमाल। अब ये आदमी अपने घर के लिए, अपने माल के लिए कितनी फिक्र करता है, और अपने अमल के लिए जो उसके साथ कब्र में रहने वाला है उसके लिए कितनी फिक्र करता है। कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को यूं फरमाते हैं कि अल कब्र रौदतुन मिन रियादिल जन्ना, कि कब्र जन्नत के बागात में से एक बाग है। और कहीं फरमाते हैं हुफ्रतुन मिन हुफरि नीरान, कि जहन्नम के अंगारों वाले गड्ढे में से एक गड़ा है। अब हमको देखना है कि हम उस गड्ढे को क्या बनाते हैं, जन्नत का बाग बनाते हैं या जहन्नम का गड़ा बनाते हैं। कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं मुतवज्जे फरमाते हैं कि एक शख्स को लाया जाएगा और वो शख्स ऐसा होगा कि उसको इतनी नेमतें मिली होंगी, इतनी नेमतें मिली होंगी, इतनी नेमतें मिली होंगी कि कभी उसके सर में दर्द भी नहीं हुआ होगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएंगे कि इसको जरा जहन्नम का गोता दिला के ले आओ। जब उसको जहन्नम में गोता दिला के लाया जाएगा तो मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन दरियाफ्त करेंगे, क्या तुमने कभी किसी लज्जत को देखा? तो वो कहेगा कि ए अल्लाह, मैंने तो ना कभी किसी लज्जत को देखा ना महसूस किया। ये इतनी सख्ती जहन्नम की। और फिर एक शख्स को लाया जाएगा और उस शख्स का हाल फरमाते हैं कि वो तकलीफ के अंदर, बूसन के हदीस के अंदर अल्फाज आते हैं, यानी इंतहाई नाउम्मीदी की जिंदगी गुजारी होगी, उसने खुशी देखी नहीं होगी। उसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म फरमाएंगे कि इसको जरा जन्नत का दौरा करवा के ले आओ। जब उसको जन्नत का दौरा करवा के लाया जाएगा तो जन्नत का दौरा करवा के लाने के बाद पूछेंगे, कभी तुमने कोई तकलीफ देखी? तो वो कहेगा, ए परवरदिगार आलम, तकलीफ क्या चीज है, मैं जानता ही नहीं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दोनों चीजें सिखला रहे हैं, दोनों चीजों की तरफ मुतवज्जे फरमा रहे हैं। और कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह फरमाते हैं कि देखो, आखिरत के मुकाबले में दुनिया की हैसियत क्या है। आखिरत के मुकाबले में दुनिया की हैसियत ऐसी है कि जैसे कोई आदमी दरिया के किनारे, समंदर के किनारे बैठा हुआ हो और समंदर के अंदर अपनी एक उंगली डाले और उंगली डालने के बाद उस उंगली को निकाले तो उस पर कितना पानी लगेगा। तो फरमाते हैं कि दुनिया और आखिरत का इतना भी तवाजुन नहीं, इतनी भी बराबरी नहीं। तो फरमाते हैं कि तुम इस उंगली पे लगे हुए पानी के लिए अपनी सारी जिंदगी को मसरूफ कर रखा है और अपनी उस जिंदगी के लिए जो दरिया और समंदर की वसतों के बराबर है, तुम क्या फिक्र कर रहे हो। एक और मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे हैं, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन की जमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं बाएं हैं और पीछे, तो रास्ते से गुजरे तो एक घूरा था, कचरा कुंडी थी, वहां पर एक बकरी का बच्चा मरा पड़ा था और उसके कान भी छोटे छोटे थे और फूल गया था, टांगे चिरी हुई थी। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को उठाया और फरमाया कि कौन है जो इसको एक दिरहम में खरीदेगा? तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, ये तो किसी भी फायदे का नहीं, इसको तो कोई भी एक दिरहम में नहीं खरीदेगा। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छा चलो इस बच्चे को कोई फ्री में ले ले। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, ये बच्चा बकरी का ऐसा है कि इसके कान भी छोटे हैं, ऐबदार है, अगर ये जिंदा भी होता तो कोई फ्री में लेने के लिए तैयार नहीं होता, अब तो ये मुर्दा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह के अंदर दुनिया की हैसियत इस बकरी से बच्चे से भी ज्यादा कम है। ये तमाम बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन के दिमागों में बिठा रहे हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि ये ऐसी कौम है कि इसके ऊपर आइंदा कयामत तक के आने वाली नस्लों के पैगाम की जिम्मेदारी रखे जाने वाली। ये कोई खुद रो पौधे के मानिंद नहीं, ये माशरे के अंदर एक्टर का दर्जा नहीं रखती, फैक्टर का दर्जा रखती।
یہ معاشرے کے لیے ریل کی ہڈی کا درجہ رکھتی ہے. اس کے اوپر جو ذمہ داری رکھی جانے والی ہے اس ذمہ داری کے اندر قیصر و کسریٰ کے تخت و تاج بھی لا کے قدموں میں ڈالے جائیں گے, لیکن اس کی نگاہ بہت بلند ہوگی, اس کا سخن بہت بلند ہوگا اور دل دل نواز ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی امت تیار کی, اور پھر جب یہ امت نکلی اور تیار ہو کر باہر آئی تو دنیا کی کوئی طاقت اس سیلاب کو روکنے والی نہیں تھی, اس ریلے کو روکنے والی نہیں تھی. کتنے علاقوں کے اندر تو ایسا ہوا کہ جب وہ داخل ہوئے ہیں تو لوگوں نے قلعوں کے دروازے کھول دیے, کیونکہ جانتے تھے کہ انسانیت کی صحیح تصویر یہی پیش کر سکتے ہیں. انسان کی بحیثیت انسان, بحیثیت مسلک نہیں, بحیثیت مذہب نہیں, بحیثیت انسان یہ ایک قدر دیتے ہیں, ایک قدر و منزلت عطا کرتے ہیں. یہ خالق کو مخلوق سے ملاتے ہیں اور خالق کو ایک مقام دیتے ہیں, مخلوق کو ایک مقام دیتے ہیں, مخلوق کو اس کی ذمہ داری یاد دلاتے ہیں, اور خالق اور مخلوق کے درمیان رابطہ کرنے والی شخصیت محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے جن تمام لوگوں کے اوپر دعوت دی ایمان لانے کی, تمام انبیاء ان انبیاء کی قدر و منزلت سے کلاتے. اور یہ وہ مذہب لے کے آئے ہیں جس مذہب کے اندر جہاں محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا یہ ارتداد کا باعث ہے, واجب القتل ہونے کا باعث ہے, وہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرنا بھی دائرہ اسلام سے خارج کرنے کی ذریعہ, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرنا بھی یہ گناہ, وہ شخص بھی واجب القتل جس کے اندر تمام انبیاء کا احترام سکھلایا گیا ہے, جس کے اندر یہ سکھلایا گیا ہے کہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو امن کا پیغام دیا, اس دنیا کو جہالت سے نکالا, درندگی سے نکالا, بربریت سے نکالا, دہشت گردی سے نکالا, تخریب کاری سے نکالا, نافرمانی سے نکالا. اور پھر وہ جانتے ہیں کہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کو برداشت نہیں کیا جا سکتا. اور یاد رکھیے, انسانیت کا درد رکھنے والے جو وزرا ہیں اور انسانیت کی محبت کے دعوے دار ہیں تو کیا ان کو ڈاکٹر عافیہ کی چیخیں نظر نہیں آتی؟ وہ انسانیت کا قتل نہیں ہے کہ آسیہ کی بے حرمتی کے لیے سارے وزرا سرگرم ہو گئے کہ اس کو بچایا جائے, وہ انسان ہے. تو کیا افغانستان کے اندر جو مسلمان عورتوں کی بے حرمتی کی گئی وہ انسان نہیں تھی؟ ان کا خون حدر تھا, ان کا خون معاف تھا. کیا عراق کے اندر جو ظلم و بربریت کی داستانیں رقم کی گئیں کیا وہ مظلوم انسان نہیں تھے؟ ان کا کیا قصور تھا کہ آج اقوام متحدہ اور تمام لوگوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم نے عراق میں غلط حملہ کیا تھا؟ تو ان لاکھوں انسانوں کے خون کا جواب کون دے گا؟ کیا وزرا پاگل ہو گئے, غلامی کے اندر اندھے ہو گئے, سود خور ہو گئے کہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی باقی نہیں رہی؟ تم سے اچھے تو وہ شرابی ہیں, وہ جواری ہیں, وہ ہیروئن پینے والے ہیں کہ جب مسجد گرنے کا وقت آیا تو ہیروئن جی کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا ہم نے اس کے سائے کے نیچے بیٹھ کے ہیروئن پی ہے, ہم مسجد کو گرانے نہیں دیں گے, ہمارے اوپر بلڈوزر چلا دیجئے اس کے بعد مسجد گرائیے گا. تم سے زیادہ باہوش تو وہ ہیروئن جی ہوئے. آج آسیہ سے ہمدردی ہو رہی ہے, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمدردی نہیں. کہاں گئے ایک سال تک جب کیس چلتا رہا تو وہ لوگ کہاں تھے جب ان کے اوپر الزام لگ رہا تھا, مقدمہ چل رہا تھا اور اس مقدمے کے اندر دلائل سے ثابت کیا جا رہا تھا کہ اس نے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. آج کیوں ہمدردی آ گئی؟ کیا چل ٹکے لینے ہیں, بھیک لینی ہے تم کو, خیرات لینی ہے تم کو, دنیا کے اندر اپنا منحوس چہرہ دکھلانا ہے,
کے پیغمبر ہو, تم علم عمل کے علم بردار ہو, اس وقت تم کو تکلیف نہیں ہوتی جس وقت تم اپنے مسلمان بھائیوں پر بمباری کرواتے ہو. مسلمان عورتوں کو ذبح کرواتے ہو. مسلمان لوگوں کو فروخت کرتے ہو چند ٹکوں کے خاطر. ظالموں, ہوش کے ناخن لو. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے, ٹانگیں چیر دی جائے گی تم لوگوں کی, دماغ پاش پاش کر دیا جائے گا. اللہ کے غضب کو دعوت مت دو. ابھی تک تو تم لوگ دندناتے پھر رہے ہو اس لیے کہ اللہ حلیم ہے, اللہ کے کاموں کی مصلحت اللہ جانتا ہے. لیکن یہ نہ سمجھو کہ یہ تمہاری ڈھیل تمہارے خیر ہونے کی علامت ہے. تم شر الاشرار ہو, تم بدبختوں کی بدبخت ہو کہ جس کے دل کے اندر محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو, اس سے بڑا کتا کون ہو سکتا ہے, اس سے بڑا خنزیر کون ہو سکتا ہے, اس سے بڑا جاہل کون ہو سکتا ہے. نہ معقول ہو نہ ہنجار ہو, ہوش کے داخل لو اور دنیا کو بتلا دو کہ ہم تمام تکالیف برداشت کر لیتے ہیں لیکن محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی گستاخی برداشت نہیں کرتے. تم کو انسانیت نظر آتی ہے تو بتلاؤ کہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنانے والوں کے خلاف تمہارے منہ سے کوئی آواز کیوں نہیں نکلی. تم کو ہر وقت امن کا خواب نظر آتا ہے تو کیا مسلمانوں کی محبت تمہارے دل کے اندر نہیں؟ تم مسلمانوں کے حکمران ہو یا یہودیوں اور نصاریوں کے حکمران؟ مسلمانوں کے ٹیکسوں سے پل رہے ہو, مسلمانوں کے ٹیکسوں سے, مسلمانوں کے ٹکڑوں سے پل رہے ہو. مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرو, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا تحفظ کرو, ان کے ناموس کا تحفظ کرو. یہ دنیا, یہ دین, یہ تمام چیزیں قبر میں جانے کے بعد پتہ چلیں گی. ابھی دندناتے پھرو. فرعون بھی دندنا رہا تھا, بڑے بڑے شیاطین بھی دندنا رہے تھے. کہاں گئی ان کی کوئی آواز؟ بتاؤ کوئی آواز سنائی دے رہی؟ کوئی کھسکھس سنائی دے رہا؟ کہاں گئے وہ لوگ جو اللہ کے دعوت دینے والے پیدا ہونے والوں کے خوف سے بچوں کو قتل کیا کرتے تھے؟ اللہ نے اپنی قدرت دکھائی اور ان کے گھر کے اندر اس کی پرورش کی جو اس کو قتل کرنے والا تھا. اللہ وہ اللہ ہے جو زمین کے اوپر نظام چلا رہا ہے, جو پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. اگر کہیں پر ڈھیل نظر آتی ہے تو یہ مسلمانوں کو غفلت سے بیدار کرنے کے لیے, مسلمانوں کو ان کی ذمہ داری یاد دلانے کے لیے, مسلمانوں کو یہ بتلانے کے لیے ہے کہ مسلمانوں اگر تم اس طرح غفلت میں رہے تو کبھی تمہاری بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتارا جاتا ہے, کبھی تمہاری بہن کا جسم تارا تارا کیا جاتا ہے, کبھی تمہیں اپنے گھر کے اندر رسوا کیا جاتا ہے. اور اگر پھر بھی بیدار نہیں ہوئے تو یاد رکھو کہ محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے اور تم کو یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ تم اتنے بے حقیقت ہو, تمہاری حیثیت دو کوڑی کی بھی نہیں ہے کیونکہ تم نے قرآن کو حیثیت نہیں دی, تم نے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حیثیت نہیں دی, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو حیثیت نہیں دی, محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو حیثیت نہیں دی. اگر کسی کے جسم کے اندر کوئی عضو خراب ہو جائے تو ہمدردی کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ اس عضو سے ہمدردی کی جائے, اس عضو کو باقی رکھا جائے تاکہ وہ سارے جسم کو سڑا دے. ہمدردی کا تقاضا یہ ہے, انصاف کا تقاضا یہ ہے, انسانیت کا تقاضا یہ ہے, انسانیت کا احترام یہ ہے کہ اس عضو کو کاٹ دیا جائے. یہی اس کے حق کے اندر امن کا پیغام ہے.
तो जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करेगा तो उसके साथ हमदर्दी यह है कि उसको दुनिया से फारिग कर दिया जाए, उसको दुनिया में बाकी में रखा जाए, वो वाजिबुल कत्ल है। और याद रखो कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी करने के खिलाफ जो आईन बनाया गया वो ऐसे नहीं बना था, हमारे हजारों मुसलमानों ने कुर्बानियां दी थी। गुलाम अहमद कादियानी के खिलाफ तहरीक खत्म नबूवत के अंदर कुर्बानियां दी हैं, आज भी लाल मस्जिद बादशाही मस्जिद की वो जमीनें वो सीढ़ियां गवाह हैं जहां पर मुसलमानों ने खून का नजराना पेश करके ये पैगाम दिया था कि हम अपनी जान दे सकते हैं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो याद रखो उन्हीं की औलादें आज मौजूद हैं। अगर तुम ये जुरत करोगे कि आइन के अंदर तब्दीली करना चाहते हो तो तुम्हारे वजूद के अंदर तब्दीली कर दी जाएगी। और ये पूरा मजमा तुमसे मुतालबा करता है कि तुम इंसाफ का पैमाना लबरेस मत करो, अल्लाह के गजब को दावत मत दो, और अल्लाह के दुश्मनों को जो किराए के कट्टू हैं, जिनको आबदस करने की तमीज नहीं, जिनको पाकी नापाकी की तमीज नहीं, उन टट्टुओं की जबान न बोलो, उन टट्टुओं के वकील न बनो, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वकील बनो। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त न करो, तुम्हारी दुनिया तो खत्म हो चुकी, कोई 50 साल का है, कोई 60 साल का है, 4-5 साल और कितना जियोगे? इस 4-5 साल के अंदर कुछ नेक कर जाओ ताकि अबदुल आबाद की जिंदगी अच्छी हो जाए। और अगर अभी भी तौबा की तौफीक नहीं तो हम मिंबर रसूल पे बैठ के कहते हैं ए अल्लाह इन लोगों को सफ़े हस्ती से मिटा दे, ए अल्लाह इनको निशाने इबरत बना दे, ए अल्लाह इनको रुस्वा कर दे, और उम्मत मुस्लिमा को इन मनहूसों से निजात अता फरमा दे। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर यह मुल्क वजूद में आया है, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर इस मुल्क के लिए 50 लाख अफराद ने कुर्बानियां दी, उनमें माएं भी हैं, बहनें भी हैं, बहू बेटियां भी हैं, उसमें नौमौलूद बच्चे भी हैं। यह ऐसे मुल्क नहीं बन गया, इसमें उलमा की कुर्बानियां, इसमें सुलहा की कुर्बानियां, इसमें मुजाहिदीन की कुर्बानियां, इसमें बड़े बड़े अल्लाह वालों की कुर्बानियां, इसमें अल्लाह वालों की आंखों की आंसू हैं और खून के कतरात हैं। यह मुल्क इसलिए वजूद में आया था, इसलिए वजूद में नहीं आया था कि हर गधा खड़ा हो जाए और मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाए और दुनिया के अंदर ढंडोरा पीटकर अपने गुलामों के गुलाम के पास जाकर वीजा हासिल किया जाए और अपने पूरे खानदान को वहां बुला लिया जाए। अरे आखिरत के वीजे की फिक्र करो, जो जन्नत में दाखिल होने का वीजा है उसकी फिक्र करो। ये दुनिया के वीजे खत्म हो जाने वाले, मिट जाने वाले, ये दुनिया खत्म हो जाने वाली, और ये कोई तासुब नहीं है, ये कोई तशद्दुद नहीं है, ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का हिस्सा कि जिन लोगों ने जब जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को कत्ल करवाया और उनके कत्ल करने के खून को हदर करार दिया। तो जो वाजिबुल कत्ल है वो वाजिबुल कत्ल है, उसके साथ कोई हमदर्दी नहीं कर सकते, और हमदर्दी करने वाला दारे इस्लाम से खारिज है, उसकी विकालत करने वाला मुर्तद है, वो खुद वाजिबुल कत्ल। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, आज जो हदीस आपके सामने पड़ी वो हदीस बड़ी अजीब गरीब है, और जो आयत पड़ी वो आयत भी बड़ी अजीब गरीब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहे हैं कि या अय्युहन नास इन वादल्लाहि हक, ए लोगो अल्लाह का वादा सच्चा है, यानी दुनिया खत्म होनी, यानी मौत आनी है, यानी कब्र के अंदर जन्नत जहन्नम के मनाजिर देखने, यानी हशर का मैदान हक है,
میزان حق ہے, پل صراط حق ہے, جنت حق ہے, جہنم حق ہے, اللہ کے تمام وعدے حق. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دیکھو دنیاوی زندگی تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور یہ شیطان مکار چاہے من الجنتی ہو یا من الناس ہو, چاہے وہ شیطان انسانوں میں سے ہو یا شیطان جنات میں سے ہو, یہ تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ان الدنیا, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الدنیا حلوۃ خضرا, کہ دنیا بظاہر بڑی میٹھی ہے اور بڑی سرسبز و شاداب ہے, لیکن یاد رکھو ان اللہ مستخلفکم, اللہ رب العالمین نے تم کو اپنا خلیفہ بنا کے دنیا میں بھیجا, اور اس کے اندر اللہ چاہتے ہیں فینظر کیف تعملون, تاکہ دیکھیں تم کیسے اعمال کرتے ہو, تم اللہ کی مانتے ہو یا شیاطین کی مانتے ہو, تم اللہ کے عزت کا احترام کرتے ہو, اللہ اور اللہ کے رسول کا احترام کرتے ہو اور ان کے حقوق کا دفاع کرتے ہو, یا شیاطین کے پرستار بن کر شیاطین کا دفاع کرتے ہو. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فاتقوا الدنیا, دیکھو دنیا سے ڈرو, واتقوا النساء, اور عورتوں سے بھی ڈرو. گویا کہ دنیا کے اندر جو فتنہ مکاری کا ہے وہ دنیاوی لالچ ہے اور عورتوں کی لالچ ہے, اور ان دونوں لالچوں کے اندر بڑے بڑے لوگ ملوث ہیں. ایک دفعہ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عجیب غریب بات فرمائی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ دیکھو ایک بڑا جہاز ہے اور اس جہاز میں بہت بڑا مجمع ہے, جہاز اپنے سفر پر رواں دواں ہے, ایک ایسا جزیرہ آتا ہے جو بڑا حسین ہے اور اس میں بڑے خوبصورت پھلدار درخت ہیں اور بڑی نہریں ہیں, چشمے ہیں اور حسین جمیل جتنی چیزیں اس وقت کے حسن و جمال کی ہوتی ہیں وہ اس کے اندر موجود ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہاز چلتے ہوئے اپنے ضرورت کے سامان لینے کے لیے اس جزیرے پہ لنگر انداز ہوتا ہے, اور جہاز کا جو ذمہ دار ہوتا ہے وہ اعلان کرتا ہے کہ دیکھو ہم یہاں پر دو گھنٹے رکیں گے, لہذا تم لوگوں کو اگر جزیرے پہ جا کے تفریح کرنی ہے تو دو گھنٹے کے اندر تفریح کر کے آ جاؤ, اس کے بعد ہم کوچ کریں گے. تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سارے لوگ جہاز سے اتر گئے, اور سارے لوگ جہاز سے اترنے کے بعد اپنے اپنی تفریح میں مصروف ہو گئے. ان میں کچھ لوگ دانا ہیں, ان دانا لوگوں نے سوچا کہ کہیں تفریح کے اندر ہم جہاز کے نکلنے اور کوچ کرنے کے وقت کو بھول نہ جائیں, تو لہذا وہ تھوڑی دیر تفریح کر کے جہاز میں آ گئے اور عمدہ عمدہ سیٹوں پر بیٹھ گئے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کہا کہ جب جہاز چلنے لگے گا اس وقت ہم روانہ ہوں گے, تاکہ اتنے خوبصورت منظر کو ہم چھوڑ نہ سکیں اور اس سے پوری طرح لطف اندوز ہو سکیں. تو وہ لوگ مصروف رہے حتیٰ کہ جہاز نے اپنی روانگی کا بگل بجا دیا, تو وہ لوگ بھاگے بھاگے آئے اور جہاز میں سوار ہو گئے, لیکن چونکہ دیر سے آئے تھے لہذا اعلیٰ عمدہ سیٹیں تو ان کو نہیں ملیں, لیکن پھر بھی بیٹھنے کے لیے ان کو پٹھرے کی سیٹیں مل گئیں. تو انہوں نے یہ غنیمت جانا کہ ہم سفر پہ چل رہے ہیں, تو اس سفر پہ چلتے ہوئے ہم پہنچ ہی جائیں گے, چلو جہاز پہ تو سوار ہو گئے. لیکن ایک گروہ ایسا تھا, وہ گروہ جزیرے کی خوبصورتی سے اتنا مسحور ہو گیا کہ وہ واپسی کے سفر سے غافل ہو گیا, حتیٰ کہ جہاز اپنے سفر پر کوچ کر گیا, اور دن کے اندر تو وہ جزیرہ بڑا پیارا لگ رہا تھا. جیسے جیسے رات ڈھلنے لگی اور شام ہونے لگی, ویسے ویسے اندھیری چھانے لگی اور تاریکی نے اپنے ڈیرے جما دیے. تو جب تاریکی نے اپنے ڈیرے جمائے تو ان کے اوپر خوف طاری ہونے لگا, اور وہ سوچنے لگے کہ ہم رات کیسے گزاریں گے, یہاں تو درندے بھی ہیں, یہاں تو عجیب غریب وحشت ناک سانپ بچھو بھی ہیں, زہریلے سانپ بھی ہیں. تو اب ان کا یہ افسوس کرنا ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گا. تو فرمانے لگے کہ
کہ بس یہی مثال اس دنیا کی ہے کہ دنیا کے اندر انسان آیا اور اس کو کہہ دیا گیا کہ تمہیں ایک مدت کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے، اب اس دنیا کی چیزوں سے تم لطف اندوز ہوتے رہو۔ عقل مند اور دانا وہ لوگ ہیں جو وقت سے پہلے اس کی تیاری کر کے اپنی اعلیٰ سیٹوں کے قابل ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد ادنا درجے کے وہ لوگ ہیں جو پھر بھی اپنی آخرت کو کچھ یاد رکھتے ہوئے وہ کچی سیٹوں پہ بیٹھ جائیں۔ لیکن نامراد اور ناکام وہ لوگ ہیں جو اس دنیا کی رعنائیوں میں الجھ کے آخرت کو فراموش کر دیں، اور پھر آخرت کے اندر جو ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ ہونا ہے تو وہاں پر ناکام اور نامراد جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو یوں فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمنکبیہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دونوں کندھوں پہ ہاتھ رکھا اور پھر فرمایا، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، اے میرے پیارے بیٹے دنیا میں ایسے رہو جیسا کہ ایک مسافر ہوتا ہے یا راہ گزر ہوتا ہے، کہ وہ کسی منزل کی خوبصورتی دیکھ کر وہاں رکتا نہیں ہے بلکہ وہ مستقل طور پر اپنے منزل پہ پہنچنے کی فکر میں لگا رہتا ہے۔ تو اس دنیا کے اندر اس طرح رہو کہ دنیا کا ہر لمحہ تمہاری آخرت کی انویسٹمنٹ ہو، ہر لمحہ تمہاری آخرت کے اندر تمہارے لیے اعلیٰ محلات کا فیصلہ کرنے والا ہو، تمہاری ابد الآباد کی کامیابی کا فیصلہ کرنے والا ہو، جو تمہیں جامع کوثر کا مستحق بنانے والا ہو، جو تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بنانے والا ہو، ہر قدم ہر لحظہ تمہارا اسی طرف رواں دوا۔ لیکن اگر دنیا کے اندر رہے اور دنیا کے اندر مصیبت کے اندر رہے لیکن اللہ کو بھول کر رہے تو کل قیامت کے روز اللہ کی طرف سے کہا جائے گا کہ دنیا کی عیاشیوں میں پڑے رہے، لیکن اگر تم دنیا کے اندر رہے اور اللہ کی اطاعت کے ساتھ رہے، نعمتوں کو سے لطف اندوز ہوتے رہے، نعمتوں سے استفادہ کرتے رہے، تو اللہ وہاں پر حشر کے میدان میں فرمائیں گے، اس بندے نے میرے خاطر دنیا سے کچھ استفادہ ہی نہیں کیا۔ تو بتلاؤ کون سے کامیاب ہیں، کون سے ناکام، کون سے بامراد ہیں، کون سے نامراد ہیں۔ میرے عزیز دوستو بھائیوں، اس اجتماع کے ذریعے سے ہم حکومت پاکستان سے اور ان تمام مذاہب سے درخواست کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اس کے خلاف شرعی کارروائی کی جائے، پاکستان آئین کے مطابق کارروائی کی جائے، کسی کی رعایت نہ کی جائے تاکہ آئندہ کسی کی جرأت نہ ہو سکے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کے لیے۔ یاد رکھو وزرائے اعظم اور جتنے وزراء ہیں وہ یاد رکھیں، کوئی 50 سال کا ہو چکا ہے، کوئی 60 سال کا ہو چکا ہے، کوئی 62 سال کا ہو چکا ہے، زندگی کی چند بہاریں باقی ہیں، ان بہاروں کے اندر اپنی دنیا سے توبہ کر لو، اپنے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر لو، اپنی آخرت بنا لو، ورنہ یاد رکھو ابد الآباد کی کامیابی تمہیں نہیں ملے گی۔ ناکام ہو گئے، نامراد ہو گئے، بدبخت ہو گئے، جہنم کے انگاروں میں ہو گئے، اور اگر تم توبہ نہیں کرنا چاہتے تو ہم اس اجتماع کے اندر اللہ کے حضور میں محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس واقعے کی، اس توہین کی اللہ کی عدالت میں پیش کرتے ہیں، اللہ سے درخواست کرتے ہیں کہ اللہ اس عورت کو نشان عبرت بنا دے جس طرح آپ نے دیگر لوگوں کو نشان عبرت بنایا، اور اس سے جو لوگ ہمدردی کر رہے ہیں اے اللہ ان کو بھی نشان عبرت بنا دے، زمین کو پھاڑ کے اس کے اندر کو دھتا دے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یہی ایک واحد نجات کا ذریعہ ہے۔ یاد رکھو اگر کلمہ نہیں رہا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں رہا تو پھر کچھ نہیں رہا، جب کچھ نہیں رہا تو خسرت دنیا والآخرہ، دنیا بھی گئی آخرت بھی گئی۔ یہ ہمدردی کا پیغام ہے، یہ بھائی چارگی کا پیغام ہے، یہ محبت کا پیغام ہے، یہ دشمنی نہیں ہے، یہ تعصب نہیں ہے، یہ شدت پسندی نہیں ہے، یہ انصاف کا مطالبہ ہے۔ مجھے بتاؤ اگر کوئی وزیر اعظم کی شان میں گستاخی کرے تو واجب القتل ہے، کوئی پاکستان کے جھنڈے کی بے عزتی کرے تو واجب القتل ہے، جو قائد اعظم کی بے حرمتی کرے وہ واجب القتل ہے، جو چیف آف آرمی اسٹاف کی بے عزتی کرے وہ واجب القتل ہے۔ سارے قانون حرکت میں آ جاتے ہیں، کیا محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مظلوم ہیں، کیا اللہ اتنا مظلوم ہے کہ ان کی شان میں جو چاہے گستاخی کرے اور اس کو سب ہنسی سے مٹایا نہ جائے، اس کا تحفظ کیا جائے، اس سے ہمدردی کی جائے، یہ کیسا انصاف ہے؟ مجھے بتاؤ اگر تمہاری ماں کی کوئی بے عزتی کرے تم برداشت کرو گے تو محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کو کیسے برداشت کرتے ہو؟ یہ مسلمان مرے نہیں ہیں،
مسلمانوں کو مجبور نہ کرو, مسلمانوں پہ ظلم نہ کرو. یہ اللہ کی رعیت ہے, اللہ کی رعیت کے ساتھ انصاف کرو. اللہ رب العالمین کہنے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور جو لوگ یہاں ذمہ داران موجود ہیں اس پیغام کو احوالوں تک پہنچائیں, اس درد کے پیغام کو پہنچائیں, اس ہمدردی کے پیغام کو پہنچائیں کہ اس ملک کے ساتھ ہمدردی, اب تمہاری اپنی ذات کے ساتھ ہمدردی, تمہارے بیوی بچوں کے ساتھ ہمدردی, یہ کہ تم محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا حق ادا کرو. ورنہ پھر ہم یہ کہنے میں مجبور ہوں گے کہ تم سے اچھا وہ کوچوان ہے جس کوچوان نے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی گستاخی کو برداشت نہیں کیا اور اس منحوس کو قتل کر دیا. وہ کوچوان تم سے اچھا ہے کہ جس کا دن آج پاکستان کے ہر آدمی محبت سے بناتا ہے.